السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ تمام عاشقان محبوب الہی اس ٹائم لائیو زیارت کر رہے ہیں درگاہ شریف سے. میں سید انیس نظامی انچارج درگاہ شریف آپ سب کے لیے دعا گو ہوں محبوب الہی کی بارگاہ میں. اللہ پاک محبوب الہی کے وسیلے سے آپ سب کی جائز دعاؤں کو قبول فرمائیں. اللہ پاک آپ کے گھروں میں خوشیاں عطا فرمائیں, برکت رحمت عطا فرمائیں. اس ٹائم عرس کی فاتحہ چل رہی ہے, آپ لوگ شرکت کریں فاتحہ میں.